स्ट्रगल टीवी में खुश आमदेद। आज हम बात करेंगे बीबीसी की जारी करदा उस फहरिस्त की जिसमें उन्होंने दुनिया की ऐसी 100 बाअसर खवातीन के नाम पेश किए हैं जिन्होंने उनके बकौल दुनिया में तब्दीली के लिए जिदोजहद की है। ये बात हम इसलिए कर रहे हैं कि इसमें पाकिस्तान से 2 खवातीन को भी शामिल किया गया है। एक महारंग बलोच, दूसरी हदीका कियानी। महारंग बलोच की तो समझ आती है, उन्होंने एक ज़बरदस्त जदोजहद की है बलूचिस्तान के उन लोगों के लिए जिन्हें हम लापता अफराद बोलते हैं। बलूचिस्तान की तारीख़ में शायद सबसे बड़ी अवामी तहरीक चलाने की जो एक क़यादत थी वो महारंग बलोच के पास थी। इसके अलावा ये बात भी बहुत अहम है कि बलूचिस्तान माशरे में एक औरत होने के बावजूद वो एक रहनुमा बनकर उभरी हैं। फिर ज़ाती तौर पर उन्होंने बेशुमार मुसाइब देखे हैं। उनके वालिद लापता हैं, वो भी स्कूल में पढ़ती थी जब उन्होंने जदोजहद शुरू की, पहले अपने वालिद की रिहाई के लिए और फिर ऐसे तमाम अफराद के लिए जो बलूचिस्तान से लापता हैं। इसके अलावा भी वो उनके वालिद ख़ुद वो तरक्की पसंद ख़यालात के हामी हैं और वो वाकई तब्दीली और जदोजहद की एक अलामत हैं। उन्हें इस फहरिस्त में शामिल करना समझ में भी आता है और शायद काबिल सताइश भी कहला सकता है अगर बीबीसी खुद एक साम्राज्य इदारा ना होती। महारंग बलोच के अलावा उन्होंने हदीका कियानी को इस फहरिस्त में शामिल किया है और इसकी वजह यह बताई गई है कि 2 साल पहले जब सिंध में सैलाब से लोग बेघर हो गए तो उनकी एक खैराती तंजीम ने लोगों को घर फराहम करने का काम किया। अब ये बहुत ही काबिल एतराज़ बात है। पहली बात, खैरात का काम करना, चैरिटी करना स्टेटस को बरकरार रखने की एक तरीक़ाकार है। ये तब्दीली का तरीक़ाकार नहीं है और बीबीसी को अच्छी तरह मालूम है। ये बात अब स्कूल के बच्चों को भी मालूम है कि खैरात का मकसद निज़ाम को कायम रखना होता है, ना कि तब्दीली की जदोजहद। दूसरी बात, हदीका कियानी जो एक फ़ौजी अफसर की बेटी हैं, जो एक सिंगर हैं, एक स्टार हैं और टीवी पे उन्होंने उस वक्त आना शुरू किया जब मुल्क में ज़िया आमरीत नाफिज थी। वो शदीद राइट विंग ख़यालात की हामिल हैं, शदीद रुजती ख़यालात की हामिल हैं। उनकी सोच बिल्कुल तब्दीली वाली सोच नहीं है। और उससे भी जो अहम बात है काबिल एतराज़ होने के हवाले से, वो ये कि जब पंजाब का एक स्टार, एक सेलिब्रिटी सिंध में जाके बज़ाहिर खैराती काम करेगा तो ये उसी तरह की बात है जैसे अमेरिका के हॉलीवुड स्टार्स आके अफ्रीका में कुछ खैराती काम करते हैं। इसके बारे में वाइट सेवियर कॉम्प्लेक्स की बात की जाती है। जब हॉलीवुड के स्टार अफ्रीका में आके खैराती काम करते हैं, जब जूलिया रॉबर्ट्स और इस तरह के लोग कुछ अफ्रीकी बेघर या भूख के मारे बच्चों के साथ अपने फ़ोटो शूट करते हैं, तो इसका संजीदा हलकों में मजाक उड़ाया जाता है, इस पे तनकीद की जाती है। क्योंकि होता ये है कि अफ्रीका में अमरीकी साम्राज्य और यूरोपीय साम्राज्य के तबाहकुन किरदार को वाइट वॉश कर दिया जाता है इस तरह की हरकतों से। यही काम किसी हद तक हदीका कियानी ने किया। सिंध में अयूब दौर से हज़ारों एकड़ अराजी पंजाब के जर्नैलों को अलॉट की गई, फौजी अफसरों को अलॉट की गई, सिविल ब्यूरोक्रेट्स को अलॉट की गई। अभी हाल ही में सिंध में एक शदीद बेचैनी इस बात पर पाई जा रही है कि 5 नई नहरें निकाल कर दरियाए सिंध के पानी को मोड़ने की कोशिश की जा रही है। बिलाशुबा कौमी असम्बली में तो ये यकीन दिलाया गया है कि इन नहरों में पंजाब के हिस्से का पानी डाला जाएगा, लेकिन पिछले 75 साल से सिंध में जो पंजाब के बारे में बेएतबारी पाई जाती है, उसके पेश नज़र सिंध में इस वक्त बेहद बेचैनी है। सिंधियानी तहरीक जो औरतों की बहुत बड़ी तहरीक है, उसने एक बहुत बड़ा मार्च किया पूरे सिंध में। इस वक्त सिंध में निकाले जाने वाली नहरों के हवाले से एक तशवीश मौजूद है। कहने का मतलब ये है कि पिछले 75-80 साल से दीगर छोटे सूबों की तरह जो आबादी में छोटे हैं या रकबे में थोड़े छोटे कहला सकते हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि वो किसी और तरह से छोटे हैं। खैर,
اس بحث میں ہم نہیں جاتے. یہ بات طے ہے کہ پنجاب ایک بالادست صوبہ ہے جو اسٹرکچرل بنیادوں پر دیگر صوبوں کا استحصال کرتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس لیے جب پنجاب سے ایسی سوچ رکھنے والے لوگ جو نظام کے جاری رکھنے پہ یقین رکھتے ہیں، جو رجتی سوچیں رکھتے ہیں، جب وہ جا کے سندھ میں یا بلوچستان میں یا کسی حد تک صوبہ خیبر پختونخوا میں پنجابی سیویئر بن کر جائیں گے تو یہ قابل اعتراض بات ہے. میں ایک ضمنی بات بھی یہاں پر کرنا چاہتا ہوں، مجھے یاد آ گئی. ہمارے ایک دوست تھے اختر حیات، انہوں نے ایک ٹیکسٹ لکھ کے دیا تھا حدیقہ کیانی کی والدہ کو، جن کو شاعر بننے کا شوق تھا. وہ لاہور میں مزنگ کے علاقے میں ایک کالج ہے خواتین کا، جناح گرلز ڈگری کالج کے نام سے، اس کی پرنسپل ہوتی تھی. اختر حیات روزنامہ پاکستان میں میرے کولیگ تھے. انہوں نے روزنامہ جنگ میں کام کیا، دیگر اخباروں میں کام کیا. اردو میں کی جانے والی جرنلزم میں وہ ایک اہم نام تھے. تقریباً 10-12 سال پہلے ایک ٹریفک حادثے میں ان کا انتقال ہو گیا. یہ وہی لیرکس تھے، یہ وہی گیت تھا جسے گا کر حدیقہ کیانی بہت مشہور ہوئی تھی. میرا اشارہ ہے بوہے باریاں کی طرف. مجھے جب یہ واقعہ پتہ چلا تو مجھے فیض احمد فیض کا وہ کھیل بھی یاد آیا، آرٹسٹ، جس میں ایک امیر آدمی ایک غریب فنکار سے اس کے آرٹ کے نمونے خرید کے شہرت حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے کیونکہ وہ آرٹسٹ کہلانا چاہتا ہے. خیر، یہ تو ایک ضمنی بات تھی. جو باتیں میں نے حدیقہ کیانی یا جو موازنہ میں نے مہرنگ بلوچ اور حدیقہ کیانی کے بیچ کیا، کیا یہ بی بی سی کو معلوم نہیں ہے؟ میرے خیال سے بی بی سی کو اچھی طرح معلوم ہے. ہوتا یہ ہے کہ سامراجی ادارے، سامراجی ممالک جب اس طرح کی فہرستیں جاری کرتے ہیں تو فہرست کی ساکھ برقرار رکھنے کے لیے وہ کسی ایک آدھ مہرنگ بلوچ کو بھی بیچ میں شامل کر دیتے ہیں. سویڈن نوبل انعام دیتا ہے. 1960 سے اکنامکس کے میدان میں بھی ایک انعام دیا جا رہا ہے. تقریباً ان 50-60 سالوں میں کوئی ایک آدھ ترقی پسند اکانومسٹ جیسے امرتیا سین کا نام لیا جا سکتا ہے جنہیں یہ انعام دیا گیا. ہر سال ایسے اکانومسٹ کو یہ انعام دیا جاتا ہے جو بہت ہی نیو لبرل یا عوام دشمن معاشی نظریات کا پرچار کرتے ہیں. اسی طرح اس فہرست کی مثال ہے، اس میں ہر سال ایسی خواتین کو شامل کیا جاتا ہے ایک بڑی اکثریت میں جو اپنے اپنے ملک کی حدیقہ کیانی ہوتی ہیں، لیکن ساتھ ہی کسی ایک آدھ مہرنگ بلوچ کو بھی شامل کر لیا جاتا ہے، جس سے ثابت یہ کیا جاتا ہے کہ یہ فہرست بڑے میرٹ پر تیار کی گئی ہے. مجھے یاد آ رہی ہے وہ فہرست بھی جو ہر سال جاری ہوتی ہے، جس میں سی ایس ایس پاس کرنے والے یا مقابلے کا امتحان پاس کرنے والے لوگوں کے نام شامل ہوتے ہیں، اور ہمارے ٹی وی اور اخباروں میں یہ خبر بھی جاری کی جاتی ہے کہ ایک غریب کلرک کی بیٹی یا ایک ریڑھی والے کا بیٹا مقابلے کا امتحان پاس کر کے مجسٹریٹ بن گئے. یہ نہیں بتایا جاتا کہ باقی 99.9% کا تعلق ایک ایسے طبقے سے تھا جسے ہم اشرافیہ کہتے ہیں. لیکن اس طرح کے ایک شخص کو شامل کر کے پورے نظام کی ساکھ برقرار رکھی جاتی ہے. اسی طرح جب میٹرک ایف ایس اے کے امتحانات کی فہرست جاری ہوتی ہے تو بتایا جاتا ہے کہ فلاں غریب آدمی یا فلاں چپڑاسی یا فلاں کنسٹرکشن ورکر کی بیٹی یا بیٹے نے ٹاپ کر لی ہے. دوبارہ یہ نہیں بتایا جاتا کہ پہلی بات، آج کل امیر لوگوں کے بچے حتیٰ کہ اپر مڈل کلاس کے بچے میٹرک ایف ایس سی کے امتحانات بورڈ میں دیتے ہی نہیں ہیں. وہ اے لیول، او لیول، انٹرنیشنل بیکلیریٹ اور اس طرح کے جو غیر ملکی سرٹیفکیشنز ہیں وہ حاصل کر رہے ہیں. دوسری بات، ہمیں نہیں بتایا جاتا کہ یہ جو میٹرک میں یا ایف ایس سی میں کسی مزدور کے بچے نے گولڈ میڈل لے لیا تھا یا سلور میڈل لے لیا تھا، بعد میں ان کا کیا بنتا ہے. ہم 75-80 سال سے یہی دیکھ رہے ہیں کہ اشرافیہ کے بچے ہی ہر جگہ پر نمایاں نظر آتے ہیں. وہ بیوروکریسی ہو، وہ سیاست ہو، وہ کارپوریٹ سیکٹر ہو، حتیٰ کہ وہ نام نہاد ڈیولپمنٹ سیکٹر یا این جی او سیکٹر ہو،
وہاں پر بڑے بڑے عہدوں پر ہمیں کہیں پہ مزدوروں کے بچے اچھی پوزیشن میں بیٹھے نظر نہیں آتے. اکثریت ان لوگوں کی ہے جس کو ہم پاکستان کے اشرافیہ یا مڈل کلاس کہتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مہرنگ بلوچ ہو، علی وزیر ہو، یا جدوجہد کرنے والے سندھیانی تحریک کی خواتین ہوں، ان کو کسی بی بی سی کی، کسی نوبل انعام دینے والی کمیٹی کی ویلیڈیشن کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ وہ حقیقی قوتیں ہیں جو ملک میں حقیقی تبدیلی لانا چاہتے ہیں. ہمیں اس طرح کی فہرستوں پر خوش ہونے کی بجائے، سوشل میڈیا پر حدیقہ کہنے کے تصویریں لگانے کی بجائے، بی بی سی جیسے اداروں کے سامراجی کردار کو بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ تبدیلی میں ایک اہم حصہ ہے، جدوجہد کا ایک اہم نقطہ ہے. آپ کا بہت شکریہ.